والبخر والذخر عيب في الجارية وليس بعيب في الغلام إلا أن يكون من داء والزنا وولد الزنا عيب في الجارية دون الغلام وإذا حدث عند المشتري عيب ثم اطلع على عيب كان عند البائع فله أن يرجع بنقصان العيب ولا يرد المبيع إلا أن يرضى البائع أن يأخذه بعيبه ولا يرد المبيع إلا أن يرضى البائع أن يأخذه بعيبه بھائی ہم نے خیار عیب کا باب شروع کیا تھا, میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی خیار عیب کی صورت میں بھائی کہ خیار عیب جو ہے مانع ہے کس چیز سے؟ لزوم عقد سے. یہ عقد لازم نہیں رہتا بھائی, عیب کا آپ کو عیب کا پتہ چل گیا تو آپ کیا کر سکتے ہیں, چیز کو واپس کر سکتے ہیں, عیب وہ عقد کو فسخ کر سکتے ہیں. لیکن اس میں پھر میں نے بتایا تھا دو صورتیں تھیں, آپ کو عیب کا پتہ بعد القبض چلا یا آپ کو عیب کا پتہ قبل القبض چلے گا. آپ نے بیع کر لی بھائی, پہلے سے عیب کا پتہ نہیں تھا, اگر پہلے سے عیب کا پتہ تھا پھر تو آپ کو سرے سے اس عیب کی وجہ سے کوئی خیار حاصل ہی, عیب کا پتہ ہے پھر آپ بیع کر رہے ہیں, معلوم آپ راضی ہیں اس عیب پر بھائی, تو آپ شرعاً نہیں کر سکتے واپس بھائی. ہاں لیکن عیب کا پتہ نہیں تھا, آپ کو بعد میں پتہ چلا, بیع کر لی, ایجاب بھی کر لیا قبول بھی کر لیا, ابھی چیز پر قبضہ نہیں کیا, چیز ابھی کس کے پاس ہے؟ بائے ہی کے پاس ہے. اب آپ کو اب پہلے ہی پتہ لگ گیا عیب کا, تو اب مولانا آپ بیع فسخ کر سکتے ہیں, بائے کی رضامندی کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے بھائی, خود ہی کیا کر سکتے ہیں آپ بیع کو فسخ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ چیز پر قبضہ کر چکے ہیں, وصول کر چکے ہیں, لے جا چکے ہیں بھائی, اب آپ چیز کے واپس کرنے کے لیے ضروری ہے مولانا کہ بائے راضی ہو اس کے لینے پر بھائی, کیا ہو؟ بائے راضی ہو, یا مولانا کس کے ذریعے کریں گے؟ قاضی کے فیصلے کے ذریعے. تو قضاء قاضی یا رضاء بائے ضروری ہے مولانا. اور یہ نہیں کر سکتے مولانا اب وہ چیز واپس کریں گے, یہ نہیں کہ چیز کو آپ روک لیں اور نقصان کا کیا کر لیں, نقصان کی وجہ سے نقصان وصول کر لیں مولانا جو قیمت میں کمی آئی ہے, اس لیے کیونکہ یہ وقف میں کمی آئی. اور آپ نے ضابطہ پڑھا ہے کہ سمن اصل کے مقابلے میں آتے ہیں, وقف کے مقابلے میں نہیں آتے. بھائی وقف کے بڑھنے سے چیز کی قیمت ضرور بڑھتی ہے لیکن اس کے مقابلے میں سمن نہیں ہوتے. مثلا دیکھو آپ ایک گاڑی خریدنا چاہتے ہیں, اس میں جتنی خوبیاں زیادہ ہوں گی اتنی اس کی قیمت زیادہ ہوگی یا نہیں بھائی؟ اتنی قیمت. تو دیکھو وصف کے بڑھنے سے قیمت بڑھتی ہے لیکن ہم یہ نہیں کہیں گے یہ قیمتیں وصف کے مقابلے میں ہیں, ہم کیا کہیں گے؟ یہ قیمت پھر بھی پیسے کس کے بدلے میں ہیں؟ گاڑی کے اصل کے بدلے میں ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اوصاف کے بڑھنے سے قیمت پر اثر پڑتا ہے, قیمت زیادہ ہوتی ہے لیکن جب بھی قیمت آئے گی تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اب مثلا 2 لاکھ کی گاڑی خریدی تو آپ یہ نہیں کہیں گے بھائی کہ اس میں سے 1.5 لاکھ کی تو گاڑی ہے اور 25,000 اس کی چمک دمک کے ہیں اور 25,000 جو ہے اس کا رنگ بڑا خوبصورت ہے اس کا ہے اس کے ہیں بھائی. نہیں بھائی نہیں, ہم کیا کہیں گے؟ پورے کے پورے پیسے کس کے عوض میں ہیں؟ گاڑی کے بدلے میں ہیں جی. پھر اس کے بعد عیب کی تعریف انہوں نے بتلائی تھی کہ عیب کہتے کس کو ہیں, کہتے ہیں بھائی ہر وہ چیز جس کی وجہ سے تاجروں کے ہاں چیز کی قیمت کم ہو جایا کرتی ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ وہ عیب ہے مولانا, عیب جی. آگے دیکھیے بھائی جی, اس کے بعد کچھ مسائل پڑے تھے آپ نے بھائی کہ غلام کے اندر جو ہے بھاگ جانا, بستر میں پیشاب کرنا اور چوری کرنا یہ عیب ہے مولانا. کیا ہے؟ عیب ہے. اور اس عیب کو اگر آپ بھائی کہنا چاہتے ہیں یہ میرے پاس بائے کے پاس سے ہی آیا ہے
تو حالتیں دیکھنا پڑیں گی مولانا، اگر بائیں کے پاس بھی اس نے صغر میں چوری کی تھی یا بستر میں پیشاب کیا تھا یا بھاگا تھا، اور آپ کے پاس بھی صغر ہی وغیرہ میں اس میں ان میں سے کوئی کام کیا، تو ہم کیا کہیں گے کہ یہ وہی عیب ہے، کیونکہ سبب ایک ہے تو مسبب بھی ایک. لیکن اگر بائیں کے پاس اس نے یہ کام کیے تھے صغر میں اور آپ کے پاس اس نے کیے ہیں کبر میں، تو اب سبب بدل گیا مولانا، اور سبب کے بدلنے سے مسبب بھی بدل گیا، تو وہاں بھی اباق تھا یہاں بھی اباق ہے، لیکن کیا کہیں گے وہ اباق اور تھا یہ اباق اور ہے، یہ وہی عیب نہیں آیا بھائی، یہ نیا عیب آ گیا اس میں. وہ بول فل فراش تھا یہ بھی بول فل فراش ہے، لیکن وہ صغر میں تھا تو وہ اور تھا، یہ کبر میں ہے تو یہ اور ہے، کیونکہ سبب الگ الگ ہیں دونوں کے. وہ بھی سرقہ تھا یہ بھی سرقہ ہے، لیکن وہ سرقہ اور تھا کیونکہ صغر میں تھا، اور یہ سرقہ اور ہے کیونکہ کبر میں ہے. سبب اور سب تو سبب کے بدلنے سے مسبب بدل جاتا ہے. والبخر والذفر عیب فی الجاریت وليس بعیب فی الغلام الا ان یکون من داء. بخر بھائی بخر، خا پر فتحہ ہے حرکت ہے، اور ظفر یہ فا ساکن ہے مولانا. بخر کہتے ہیں مولانا منہ کی بدبو کو بھائی، منہ کی بدبو بھائی، نتن الفم. اور ظفر کہتے ہیں مولانا بغلوں کی بدبو بھائی، بغلوں کی بدبو. اب بتلا رہے مولانا کسی نے غلام کو خریدا یا باندی کو خریدا اور اس کے منہ سے بڑی زبردست قسم کی بدبو آتی ہے یا بغلوں سے سخت بو آتی ہے، تو یہ عیب شمار ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی اگر باندی میں ہے ان میں سے کوئی چیز تو یہ عیب ہے، اگر غلام میں ہے تو پھر یہ عیب نہیں. بھائی کیا وجہ ہے؟ باندی کے اندر تو یہ عیب ہے، غلام کے اندر یہ عیب نہیں. کہتے ہیں اس لیے کہ باندی کو عموماً خریدا جاتا ہے صحبت کے لیے یا اولاد پیدا کرنے کے لیے، بھائی تو صحبت کے لیے خریدا جاتا ہے بھائیوں کو. باندی کو کبھی کبھار کس لیے عموماً کس لیے خریدا جاتا ہے؟ صحبت کرنے کے لیے، صحبت کے لیے بھائی. اور اس کے منہ سے بڑی زبردست بدبو آ رہی ہے یا بغلوں سے بڑی زبردست بدبو آ رہی ہے، تو آدمی تو اس کے قریب ہی نہیں جا سکتا بھائی. تو لہذا اب یہ چیزیں کیا شمار ہوں گی؟ عیب شمار ہوں گی. جبکہ غلام کے اندر بھائی غلام کو خریدا ہے، اس کو تو صرف خدمت کے لیے خریدا ہے، اور ان چیزوں سے خدمت پر کوئی اثر نہیں پڑتا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو غلام میں یہ چیزیں عیب شمار نہیں ہوں گی بھائی، کیونکہ وہاں مقصود کے اندر خلل نہیں آ رہا. مقصود کیا تھا؟ خدمت لینا، اس میں کوئی خرابی نہیں آ رہی. جبکہ باندی کے اندر مقصود کیا ہو سکتا ہے بھائی؟ صحبت بھی ہو سکتی ہے، وہاں خلل آئے گا بھائی. تو لہذا اب ہم کیا حکم لگا دیں گے؟ عیب ہے بھائی. تو کہتے ہیں والبخر والظفر عیب فی الجاریتی، منہ کی بدبو اور بغلوں کی بدبو یہ عیب ہے، فی الجاریتی باندی کے اندر، ولیس بعیب فی الغلام اور یہ عیب نہیں ہے غلام کے اندر، الا ان یکون من دائن مگر یہ کہ ہو یہ من دائن کسی مرض کی وجہ سے بھائی، کسی بیماری کی وجہ سے بھائی. ایک ہے دا ایک ہے دوا مولانا، دا مرض اور دوا، جو جانتے ہیں آپ بھائی اردو میں بھی دوا لفظ استعمال. اللہ مگر یہ کہ کسی بیماری کی وجہ سے ہو مولانا، تو غلام کے اندر بھی یہ بخر اور ظفر عیب بن جائیں گے جب یہ کسی بیماری کی وجہ سے ہو بھائی. اب یہ معنی نہیں کہ یہ بخر اور ظفر خود عیب ہیں، بلکہ اصل عیب وہ بیماری ہے. بیماری کیا شمار ہوتی ہے بھائی؟ عیب شمار ہوتی ہے، تو بیماری کی وجہ سے ابھی عیب شمار ہوں گے. والزنا وولد الزنا عیب فی الجاریت دون الغلام. اسی طرح والا نا زنا باندی کے اندر، باندی کا زناکار ہونا یا مولانا اس کا ولد الزنا ہونا، یعنی وہ زنا سے پیدا ہوئی ہے، یہ باندی کے اندر تو عیب ہے، غلام کے اندر عیب نہیں بھائی.
غلام میں نہیں. وجہ یہ کہ غلام سے مقصود ہے خدمت لینا, اور اس کے اندر اب اگر اس نے زنا کیا تو اس سے کوئی خدمت پر اثر نہیں بھائی. اور گناہ کی بات نہیں کر رہا, گناہ وغیرہ وہ الگ مسئلہ ہے, بات ہو رہی ہے کہ یہ عیب ہے یا عیب نہیں بھائی. گناہ تو بہت بڑا ہے, بات صرف ہو رہی ہے عیب کی, یہ عیب نہیں مولانا. اسی طرح اگر یہ غلام زنا سے پیدا ہوا ہے تو بھی یہ عیب نہیں, اس لیے کہ اس سے مقصود کیا ہے خدمت لینا, اس پہ کسی قسم کو کوئی اثر نہیں پڑتا. جبکہ باندی کے اندر زنا والا ہونا یا مولانا کیا زنا سے پیدا ہوئی ہو یہ عیب ہیں, اس لیے کہ باندی کو خریدا جاتا ہے عموماً صحبت کے لیے, اس سے اولاد کیا کی جاتی ہے پیدا کی جاتی ہے, اولاد کے لیے خریدا جاتا ہے بھائی. تو اب مولانا اگر یہ باندی زنا والی ہے تو کل جو بچے ہوں گے, یا تو زنا والی ہے یا زنا سے پیدا ہوئی ہے, تو کل جو بچے ہوں گے ان کے لیے یہ بات تانے کا سبب بنے گی یا نہیں بنے گی بھائی؟ لوگ تانا دیں گے اس کو بھائی, تمہاری ماں تو زنا کار تھی, یا کہیں گے کہ تمہاری ماں تو زنا سے پیدا ہوئی تھی, تو یہ بات تانے کا سبب بنے گی مولانا. سمجھ میں آیا؟ تو خلل آ گیا یا نہیں آیا خلل بھائی؟ تو ایسی باندی سے کوئی اولاد پیدا کرنا پسند نہیں کرے گا بھائی. تو اس لیے یہ باندی کے اندر تو عیب ہے لیکن غلام کے اندر عیب نہیں. تو کہتے ہیں والزنا وولد الزنا عیب فی الجاریہ دون الغلام, اور زنا اور اسی طرح ولد الزنا ہونا یہ عیب ہے باندی کے اندر نہ کہ غلام کے اندر. وَإِذَا حَدَثَ عِنْدَ الْمُشْتَرِ, صورت مسئلہ یہ دیکھو بھائی, بھائی ایک شخص نے دوسرے سے کوئی چیز خریدی اور چیز خریدنے کے بعد وہ لے گیا اور وہاں پر اس نے اس میں ایک عیب پیدا کر دیا, چیز میں کیا کر دیا عیب پیدا کر دیا مولانا. مثلا اس نے سائیکل خریدی تھی, اس سے سائیکل لے گیا اور اس کی کوئی چیز توڑ دی وغیرہ بھائی, چیز توڑ دی. اب چیز توڑنے کے بعد یا کوئی کپڑا تھا مولانا خرید کر لے گیا اور اس کے ہاں اس میں عیب پیدا ہوا, مثلا اس کے بچے تھے چھوٹے, ان میں کس نے کینچی سے تھوڑا سا ایک سائڈ سے کاٹ دیا بھائی, تو اب اس کپڑے میں دیکھو ایک عیب پیدا ہوا, اور یہ کس کے پاس پیدا ہوا ہے؟ مشتری کے پاس. اس عیب کے پیدا ہونے کے بعد جا کے مشتری نے جب کپڑا کھول کر سارا دیکھا تو دیکھا اس میں دو تین داغ بھی لگے ہوئے ہیں بھائی, یہ عیب کہاں سے آیا ہے بھائی؟ تو مشتری کے پاس ایک نیا عیب پیدا ہو چکا ہے اور پھر اس کو ایک پرانے عیب کا پتہ چلا جو کہاں سے آیا تھا؟ بھائی کے پاس سے. اب کیا کریں؟ کہتے ہیں مولانا اب یہ چیز واپس نہیں کر سکتا, اس چیز کو واپس نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ اس نے خود اس کے اندر کیا پیدا کر دیا ہے, ایک عیب پیدا کر دیا ہے. جب بھائی نے بیچی تھی تو یہ جو نیا عیب تھا یہ تھا اس وقت بھائی؟ یہ اس وقت نہیں, اس نے تو اس عیب سے سالم چیز فروخت کی تھی اور اب اس نے اس کے اندر عیب پیدا کر دیا ہے, تو اب لہذا مجبوری ہے, اب رجوع بن نقصان کیا جائے گا. کیا کیا جائے گا؟ رجوع بن نقصان کیا جائے گا مولانا. کیسے رجوع بن نقصان کریں گے بھائی؟ اول تو یہ یاد رکھیں, ہاں مسئلہ آگے بھی آ رہا ہے تو یہ پہلے سے یاد رکھیں, اگر بائے راضی ہے پھر تو واپس کر لے جائے. بھائی کیا کہتا ہے بھائی, ٹھیک ہے آپ کے ہاں بھی یہ کپڑا تھوڑا کٹ گیا ہے پھٹ گیا ہے لیکن کوئی پرواہ نہیں, میں اسی طرح واپس لے آتا ہوں, لاؤ بھائی میں لے لیتا ہوں, پیسے آپ اپنے واپس لے لیں, پھر تو ٹھیک ہے بائے راضی ہے. لیکن اگر بائے راضی نہیں ہے تو پھر واپس نہیں کر سکتا بھائی. اب کیا کرنا پڑے گا؟ رجوع بن نقصان کرنا پڑے گا بھائی. رجوع بن نقصان کا کیا معنی؟ معنی یہ بھائی, بائے کے پاس سے کیا ہے بایا, کپڑے کے اندر داغ لگے ہوئے تھے, اب اس کپڑے کی قیمت لگائی جائے گی, بازار کے اندر لے جائیں اور پوچھیں یہ کپڑا بغیر داغ کے ہو تو کتنے کا ہوگا, وہ کہتے ہیں بھائی یہ کپڑا 100 روپے کا ہوگا. تاجروں سے پوچھا آپ نے,
پھر آپ نے کہا اچھا یہ دیکھو اب اس پہ داغ لگے ہوئے، اب اس کپڑے کی کس داغوں کے ساتھ کیا قیمت لگے گی؟ وہ کہتے ہیں بھائی اب اس کی قیمت صرف 60 روپے لگے گی. کتنی لگے گی؟ 60 روپے. کتنا فرق آیا؟ 40% کا فرق آ گیا. کتنا آ گیا؟ 40% فرق آ گیا. 40 حصے دیکھو. اب وہ جو سامان جس پر اس نے خریدا تھا اس میں 40% کم کر دیے جائیں گے، 40% بائے سے واپس وصول کر لے گا. مثلا بائے سے اس نے یہ کپڑا صرف 50 روپے میں خریدا تھا، کتنے میں خریدا تھا؟ بھائی وہ تو سمن ہے نا، آپس میں جو طے ہو گئے. بائے چاہتا تھا مجھے کچھ پیسے مل جائیں، اس نے جلدی سے کپڑا سستا ہی بھیج دیا بھائی، تو 50 روپے میں اس نے خرید لیا تھا. لیکن اب جب دیکھا تو داغ نکل آئے، آپ کیا کریں؟ کہتے ہیں مارکیٹ میں جاؤ قیمت لگواؤ. بغیر داغ کی قیمت لگوائی تو کتنا بھائی؟ 100. اور داغ کے ساتھ لگائی تو کتنی؟ 60. معلوم ہوا کتنی سمن میں کمی ہونی چاہیے؟ 40%. یعنی ہر 100 میں سے کتنے حصے کم کرو؟ 40. 1000 روپے کی مثلا اگر کپڑا خریدا تھا اس نے، اب کتنے حصے کم کریں گے؟ 40 حصے 100 میں سے، تو 400 بن جائیں گے. لیکن اس نے خریدا کتنے کا ہے؟ 50 کا. تو 50 ہے 100 کا نصف، تو اس میں سے 100 کا نصف کم کریں گے. 100 میں سے کتنا کم کرتے تھے؟ 40. تو 50 میں سے کتنا کم کریں گے؟ 20 کم کر دیں گے. تو 20 روپے جا کر اس سے وصول کر لیں گے، اور یہ کپڑا 30 روپے میں مشتری کا ہو گیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ رجوع بن نقصان کا طریقہ آیا. کیونکہ آپ جب کسی سے کوئی چیز خریدتے ہیں تو مارکیٹ ریٹ پہ خرید رہے ہیں وہ تو الگ بات ہے، پھر بھی مسئلہ اس طرح آسانی سے حل ہو جائے گا. کسی بھی قیمت پر خرید لیں، کسی بھی سمن پر خرید لیں، پھر اس میں جب رجوع بن نقصان کرنا ہو تو کیا کیا جائے گا؟ مارکیٹ کی قیمتیں لگوائی جائیں گی، پھر وہاں فیصد نکال لیں گے، اتنے فیصد کمی بنتی ہے اور یہاں کر دیں گے کمی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا حَدَثَ عِنْدَ الْمُشْتَرِي عَيْبٌ، جب پیدا ہوا مشتری کے پاس کوئی عیب، مشتری کے پاس ایک نیا عیب پیدا ہو گیا، ثُمَّ اطَّلَعَ عَلَى عَيْبٍ كَانَ عِنْدَ الْبَائِعِ، پھر مشتری مطلع ہوا ایسے عیب پر جو کس کے پاس تھا؟ جو کہ بائے کے پاس تھا، وہیں سے آیا ہے. فَلَهُ أَنْ يَرْجِعَ بِنُقْصَانِ الْعَيْبِ، تو مشتری کے لیے جائز ہے کہ وہ کیا کر لے؟ رجوع بن نقصان کر لے بھائی، کہ وہ رجوع کرے عیب کے نقصان کے ساتھ. ولا يرد المبيع، اور مبیع واپس نہیں کر سکتا مولانا، کیونکہ اس نے خود اس میں کیا پیدا کر دیا، ایک نیا عیب. الا ان يرضى البائع، مگر یہ کہ بائع کیا ہو جائے؟ راضی ہو جائے. کس بات پر؟ کہ ان ياخذه بعيبه، کہ وہ لے لے گا اس مبیع کو اس کے عیب کے ساتھ. وہ کہتا ہے بھائی ٹھیک ہے آپ کے پاس یہ عیب آ گیا، لیکن کوئی بات نہیں بھائی، لے آؤ واپس لے آؤ کپڑا بھائی، پیسے لے لو. وَمَنِ اشْتَرَى وَإِنْ قَطَعَ الْمُشْتَرِي الثَّوْبَ وَقَاطَهُ، جی آپ مولانا یہ تو وہ صورت تھی جب کہ بائے نے مشتری نے اس میں عیب پیدا کر دیا تھا، اور پھر بھی اگر بائے راضی ہے تو چیز واپس کر سکتا ہے. اب کچھ وہ صورتیں ذکر ہو رہی ہیں مولانا جس میں بائے راضی ہو بھی پھر بھی وہ چیز کو واپس نہیں لے سکتا، شرعاً اس کے لیے جائز نہیں ہے مولانا. مثلا کیا کر دیتا ہے؟ کہتے ہیں بھائی چیز کے اندر زیادتی کر دیتا ہے، ایسی زیادتی جو اس سے اب جدا نہیں ہو سکتی. مثلا بھائی ایک آدمی نے ستو خریدے کسی سے، پھر ان ستوؤں میں اس نے گھی ملا دیا. اب جب ستوؤں کے اندر گھی مل گیا، بعد میں پتا چلا کہ بھائی ان ستوؤں میں تو یہ عیب ہے، اب مولانا واپس کرنا چاہے بھی تو واپس نہیں کر سکتا، صرف رجوع بن نقصان کرے گا. پچھلے مسئلے میں تو کیا اختیار تھا؟ رجوع بن نقصان بھی کر سکتا ہے، اور بائے اگر واپس لینے پر راضی ہے تو واپس بھی. لیکن یہاں پر بائے اگر راضی بھی ہو پھر بھی وہ واپس لینا چاہے تو نہیں لے سکتا بھائی، بلکہ صرف کیا صورت ہے یہاں پر؟
صرف رجوع بن نقصان کر سکتا ہے بھائی، یعنی اس ستو کی قیمت لگائی جائے گی جب ان میں وہ عیب نہ ہو، مثلا وہ بنتی ہے 100 روپے، اور پھر اس ستو کی قیمت لگائی جائے گی جس میں عیب ہے وہ لگتی ہے مثلا 70 روپے. کتنا فرق نکلا؟ 30%، یعنی ہر 100 میں سے 30 روپے، 30 حصے بھائی. تو اب جس قیمت پر ستو خریدا تھا اس میں سے 30% کیا کر دیں گے؟ کم کریں گے، اور وہ جا کر بائے سے وصول کر لیے جائیں گے بھائی. لیکن اگر بائے کہتے ہیں نہیں بھائی ستو واپس کرو، میں پیسے نہیں دوں گا بھائی، نہیں، وہ واپس لینے پر راضی بھی ہو آپ اسے واپس نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ سود لازم آئے گا. کیا لازم آئے گا؟ سود لازم آئے گا بھائی. بھائی بھائی نے آپ کو کیا دیا تھا؟ ستو. آپ نے کیا دیے تھے؟ پیسے. ٹھیک ہے، اب آپ ستو میں کیا ملا چکے ہیں؟ اور گھی ستو سے الگ ہو سکتا ہے؟ تو یہ زیادت ہے، زیادتی ہوئی ہے چیز کے اندر، اور متصل ہے جو اس سے اب جدا نہیں ہو سکتی، اور اب آپ جدا ایک چیز کو نہیں کر سکتے. تو یہ وہ راضی ہے بھائی، اسی طرح لے آؤ. آپ جا کر دے دیتے ہیں تو آپ کو تو واپس ستو کرنا چاہیے تھے، لیکن آپ کتنی چیزیں گویا واپس کر رہے ہیں؟ تو ستو بھی، اور ساتھ کیا ملا ہوا ہے؟ گھی بھی ملا ہوا ہے. اب بھائی آپ کو آپ کے پیسے واپس دے رہا ہے بھائی، یہ پیسے تو ستو کے بدلے ہو گئے اور یہ گھی زائد ہو گیا. گھی کیا ہوا؟ گھی کا کوئی عوض آیا بھائی؟ نہیں آیا. تو لہذا یہ سود آیا مولانا. کیا آ گیا؟ وہ عوض جو جس کے وہ زیادتی جو عوض سے خالی ہو وہ سود ہوتی ہے مولانا. جیسے قرض میں کیا ہوتا ہے مولانا، بعض لوگ سود پر دیتے ہیں بھائی، کیا کرتے ہیں بھائی، 100 روپے دیتا ہوں، مہینے بعد آپ مجھے 110 دیں گے. ٹھیک ہے، اب اس نے 100 دیا تھا، مہینے بعد اس کو لینے بھی کتنے چاہیے؟ واپس کتنے لینے چاہیے؟ 100 ہی واپس لینے چاہیے. یہ اس 100 کے بدلے میں آ گیا، لیکن یہ جو 10 دے رہا ہے یہ زائد ہے مولانا. زائد ہے یا نہیں؟ تو یہ ایسی زیادتی ہے جو عوض سے خالی ہے مولانا. اس کے اس 10 روپے کے بدلے میں دوسری طرف سے بھی 10 روپے ہیں؟ نہیں ہے بھائی. تو یہ ایسی زیادتی جو عوض سے خالی ہے وہ سود ہے، اور یہاں پر بھی کیا آ گیا؟ سود آ رہا ہے لازم، لہذا واپس کرنا بھی چاہے تو واپس نہیں کر سکتا. دیکھیے اب یہ مسئلے کچھ بتلائیں گے. تو کہتے ہیں وَإِن قَطَعَ الْمُشْتَرِي الثَّوْبَ وَخَاتَهُ، اور اگر مشتری نے کپڑے کو کاٹ لیا، وَخَاتَهُ اور اسے سی لیا. خات یا خیتو کے معنی ہوتے ہیں سی لینے کے. او صبغہ، یا اسے کیا کیا کپڑے کو؟ رنگ لیا بھائی. صبغ کا معنی رنگ لینا، کپڑے کو کوئی رنگ دیتے ہیں جیسے. تو اس نے کپڑے کو سی لیا یا اسے رنگ دے دیا. او لت سویق بسمن، یا ملا دیا ستو کو. سویق کہتے ہیں ستو، لتا کا معنی ملایا، ملایا السویق ستو. سمن گھی کو کہتے ہیں مولانا. او لت سویق بسمن، یا ملا دیا ستو کو گھی کے ساتھ. ثم اطلع على عیب، پھر اس کے بعد کس پر مطلع ہوا؟ عیب پر. اب پتہ بھائی کپڑے کو رنگ چکا ہے، پھر اس میں عیب کا پتہ چلا، یہ تو اس میں یہ عیب تھا اس نے کپڑا بیچا ہے، یا سی لیا تھا اس نے پھر عیب کا پتہ چلا، یا گھی ملانے کے بعد اب کس کا پتہ چلا؟ عیب کا پتہ چلا. تو کہتے ہیں رجع بنقصان ہی، تو وہ اپنے نقصان کے ساتھ کیا کرے گا؟ جی رجوع بھی نقصان کرے گا، جو عیب سے جو نقصان آیا ہے اس کے ساتھ رجوع کرے گا. وَلَيْسَ لِلْبَائِعِ أَن يَأْخُذَهُ بِعَيْنِهِ، اور بائے کے لیے جائز نہیں ہے کہ بِعَيْنِهِ اس کو واپس لے لے بھائی. بائے کے لیے جائز نہیں ہے کہ بِعَيْنِهِ اسی چیز کو لے لے بھائی. بھائی کیوں نہیں لے سکتا؟ کیا خرابی لازم آتی ہے؟ سود. کیونکہ ان سب صورتوں میں دیکھو کپڑے کے اندر زیادتی آئی ہمارا، ستو کے اندر گھی کی زیادتی آئی. کپڑے کو اگر سیا ہے تو سلائی والا دھاگا آپ کا لگا یا نہیں لگا بھائی، یہ زیادتی آ گئی کپڑے کے اندر. یا رنگا ہے تو وہ رنگ آپ کی طرف سے زائد ہو گیا، تو لہذا واپس نہیں کر سکتا، پھر رجوع بنقصان العیب کرے گا بھائی.
تو یہ معنی ہے رجع بنقصان ہی، رجوع کرے گا عیب کے نقصان کے ساتھ، وليس للبائع ان ياخذه بعينه، اور بائع کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس بعينه اس کو لے لے. چلیے بس، وانا هذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.